آج احمد فراز کی ایک اور غزل لے کر حاضر ہوا ہوں. کل شب تھا جب دید کا منظر میرے آگے، دنیا تھی نہ ہونے کے برابر میرے آگے. پتہ نہیں کون کائنات کی کون سی وسعت ان کے سامنے آ گئی تھی جس میں اس دنیا کی حقیقت ایک ذرے کے برابر بھی نہیں تھی، نہ ہونے کے برابر تھی. اس دنیا یہ دنیا نہیں ہونے کے برابر تھی اس کے سامنے. کل شب تھا جب دید کا منظر میرے آگے، دنیا تھی نہ ہونے کے برابر میرے آگے. جیسے متلاطم ہو سمندر میرے اندر، جیسے ہے کوئی ماہ منور میرے آگے. جوار بھاٹا جانتے ہیں نا، جب چاند کی کشش سے سمندر کی لہریں آپس سے باہر ہو جاتی ہیں، سمندر بھی اپنی حدوں سے باہر چلا جاتا ہے، تو وہ جو تلاطم برپا ہوتا ہے، لہریں جو اوپر نیچے ہوتی ہیں، ایسے ہی کوئی جذبات کا ان کے اندر کوئی جذبات ایسی ابھر رہا تھا جس میں تلاطم برپا تھا، اور وہ تھا ایک چاند کی کشش کی وجہ سے. ماہ منور، کوئی ماہ منور تھا ان کے آگے، جو ان کے جذبات کی جو تھی موجیں اس کو وہ کھینچ رہی تھی اپنی جانب. تو جیسے متلاطم ہو سمندر میرے اندر، جیسے ہو کوئی ماہ منور میرے آگے. کہتے ہیں کہ سارا جوار بھاٹا میرے دل میں ہے، مگر الزام یہ بھی چاند کے سر جانا چاہیے. جیسے ہو کوئی ماہ منور میرے آگے، اس وقت نہ تھی آنکھ جھپکنے کی بھی فرصت، ایک شہر تلسمات تھا یکسر میرے آگے. میرے آگے جو ہے جادو بھرا کوئی شہر تھا، پورا کا پورا شہر جادو سے بھرا ہوا تھا، اور ایسی ایسی حیرت انگیز چیزیں آ رہی تھی سامنے کہ آنکھ جھپکنے تک کی مہلت نہیں تھی، کہ اس وقت نہ تھی آنکھ جھپکنے کی بھی فرصت، ایک شہر تلسمات تھا یکسر میرے آگے. لائے کوئی مینا میں تند لپک کر، رکھ دے کوئی تعظیم سے ساغر میرے آگے. بھئی لے آئے کوئی مینا، لے آئے اٹھا کر کے سراہی، لے آئے شراب، تیز شراب کی سراہی جس کی تاثیر بڑی تیز ہوتی ہے، ویسے شراب کی کوئی سراہی اٹھا کر لے آئے. لائے کوئی مینائے میں تند لپک کر، رکھ دے کوئی تعظیم سے ساغر میرے آگے. تعظیم سے رکھے، پوری عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ وہ رکھ دے، جیسے کوئی متبرک چیز سامنے رکھی جا رہی ہو. لائے کوئی مینائے میں تند لپک کر، رکھ دے کوئی تعظیم سے ساغر میرے آگے. شعلہ سا بدن زلف کی مخمل میں لپیٹے، جیسے ہو کوئی خواب سا پیکر میرے آگے. یوں جیسے کہ جادو سا جگاتا چلا جائے، ایک آفت جاں فتنے محشر میرے آگے. کیا عالم رہا ہوگا اس حسن کا کہ ایسا لگا جیسے کوئی جادو سا جگاتا ہوا چلا گیا، کسی جادو کے اثر میں ہم آگے. یوں جیسے کہ جادو سا جگاتا چلا جائے، ایک آفت جاں فتنے محشر میرے آگے. اے موسم ہجراں ابھی کچھ دیر توقف، آنا ہے تو آ جانا ٹھہر کر میرے آگے. ابھی موسم وصل چل رہا ہے، تو اے موسم ہجراں تجھے تو آنا ہی، مجھے معلوم ہے موسم بدلے گا، اس کے بعد وصل کے بعد پھر ہجرے کا موسم آئے گا. اے موسم ہجراں ابھی کچھ دیر توقف، ابھی کچھ دیر کا تھوڑا سا ایک گیپ دے دو، ایک پوز ابھی چاہیے مجھے، تھوڑا ٹھہر جاؤ ابھی. اے موسم ہجراں ابھی کچھ دیر توقف، آنا ہے تو آ جانا ٹھہر کر میرے آگے. تجھے تو آنا ہی مجھے معلوم ہے، تو آ کر ہی رہے گا، تو تھوڑا ٹھہر جا، اس کے بعد آنا. آنا ہے تو آ جانا ٹھہر کر میرے آگے. شاید کہ فراز آج کسی روپ نگر سے، آتی ہے قضا بھیس بدل کر میرے آگے. روپ نگر حسن کے شہر سے کوئی آیا ہے میرے آگے، میری قضا آئی ہے دراصل، میری موت جو بھیس بدل کر، کسی حسین کا بھیس بدل کر موت میرے سامنے آئی ہے. شاید کہ فراز آج کسی روپ نگر سے، آتی ہے قضا بھیس بدل کر میرے آگے. یاقوت سے لب سرب سا قد، رات سی آنکھیں. یاقوت سے لب سرب سا قد، رات سی آنکھیں، وہ جان قیامت تھی میرے گھر میرے آگے. آج وہ جو تھی نا، جن میں یہ ساری خوبیاں پائی جاتی ہیں، یاقوت سے جن کے ہونٹ ہو، سرب سا قد ہو، اور رات سی جن کی کالی آنکھیں ہو، وہ جان قیامت تھی میرے گھر میرے آگے. وہ جان قیامت، پچھلی رات وہ ہمارے گھر پہ تھی اور میرے سامنے تھی، وہ جان قیامت تھی میرے گھر میرے آگے. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. احمد فراز کی غزل آپ کو کیسی لگی میں بتا سکتے ہیں. ملتے پھر کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.